और बर्फ में भी सरकार इसी तरह बैठे रहते थे। और कई बार मरीज कहते हैं कि सरकार के ऊपर से हम बर्फ हटाने लगे, सरकार ने गुस्सा किया कि मेरी रजाई क्यों उतार रहे हो। अच्छा, ये मेरी रजाइयाँ हैं, ये नहीं उतारनी है। वो हाल है औलिया जेडे सही उन्होंने दी तौहीन है। कई बार सरकार ने यूं बैठे बैठे ही कहा कि हाँ भाई, खाली प्याला लेते थे, कमर के पीछे से घुमा के दिया, और हलवा मखड्डी किसी के दिल में जो ख्वाहिश हुई वही उसको दिया। मैं नहीं मानता। हम इतना जानते हैं, हम हैं तुम्हारे कुत्ते। वाह मेरे दोस्त, कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। जनाब, हमारी कौम में जहालत इस तरह से दन दना रही है कि अब बेशतर मुसलमानों ने शरीयत मुहम्मदिया को पीठ के पीछे रखा हुआ है और अपनी मनमानी के दीन पे चल रहे हैं, जिसे देखकर यकीनन शैतान भी खूब खुश होता होगा। आज आपको 10 ऐसे ही मोमेंट्स दिखाएंगे। जनाब, अपने मुल्लाओं को तो तड़पते धड़कते देखा ही होगा, अब जरा इन बच्चों को भी देख लें जिन्हें अल्लाह के घर मस्जिद में बाकायदा इस फजूल काम के लिए तरबियत दी जा रही है, इन्हें सिखाया जा रहा है। हालांकि इस काम का प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। ये सिर्फ एक अपनी मनमानी का ड्रामा है जो अक्सर लोग मस्जिदों में करते नजर आते हैं। ये दीन मोहम्मद नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये शरीयत मोहम्मदिया नहीं है, ये मनहज सहाबा नहीं है। जनाब, अपने हाथों में तस्बीह थामे ज़ाकिरीन तो बहुत से देखे ही होंगे, लेकिन इस तरह का मुत्तकी परहेज़गार जिक्र करने वाला आपने शायद पहले कभी नहीं देखा होगा। हकीकत में ये कोई जिक्र का तरीका नहीं है, ये रियाकारी है, ये जिक्र का मजाक है। एक की तमाशा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब न जाने इनके अंदर ऐसा कौन सा कीड़ा है जो इन्हें तंग करता है और ये कुरान और हदीस के मुकद्दस स्टेज के तकद्दुस को पामाल करते हैं। एक की तमाशा है कि दी खाला दा घर आ, ना मौलवियों नु चेता ना पीरां नु चेता। आला हजरत दा मलान क्यों होया? शराब मोहब्बत पिला दे खुदाया, मोहब्बत की आतिश जला दे खुदाया। अल्लाह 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 अल्लाह। कई मजले यार। अब इसे सुने, ये है जनाब गरीबों का डॉक्टर जाकिर नाइक। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। इब्न माजा खोल, अरबी पर जिल्द नंबर अवल, सफ नंबर नमनमत वरख नंबर 5 सतर नंबर आगजूत्र्या बाबू फी सलातिल हाजा। खोल जामी तिरमिजी अरबी पर जिल्द नंबर 2 सफ नंबर अकर नमनमत वरख नंबर सतर नंबर सफ नंबर अकर नमनमत वरख नंबर। क्या हुआ? तुम्हें सत्ता पड़ गया है या तुम पे फालिज का अटैक हुआ है? खामोश क्यों बैठे हो? अकत नमनमा वरख नंबर नमनमा वरख नंबर नमनमा सतर नंबर जुतोवुत त्रोवुत सो। रहने दो भाई, आपको अल्लाह का वास्ता। मेरे भाई, अगर पीरों के नाम कड़कड़ के झूठी करामतों की स्टोरियां नहीं सुनाई जाएंगी तो भला मज़ारों से पेट भरने वालों के हथे कौन चढ़ेगा? जैसा कि इस मुरीद को ही देख लें जो अपने पीर साहब की तरफ मंसूब करके बेबुनियाद फड़े मार रहा है। कि आपने अपने बुजुर्गों से क्या सुना है? अभी आप यहाँ पर ड्यूटी दे रहे हैं तो कितना अरसा चला काटा है उन्होंने यहाँ? बर्फ का चला था सरकार का। अच्छा, बर्फ का। बर्फ में भी सरकार इसी तरह बैठे रहते थे। और कई बार मरीज कहते हैं कि सरकार के ऊपर से हम बर्फ हटाने लगे, सरकार ने गुस्सा किया कि मेरी रजाई क्यों उतार रहे हो। अच्छा, ये मेरी रजाइयाँ हैं, ये नहीं उतारनी है। ये किस्से हैं, ये कहानियां हैं अपनी ढेरियों की पूजा को जारी और बाकी रखने के लिए। तो सरकार बड़ी बड़ी करामतें दिखाते रहते थे। कहते थे, कई बार लोग कहते थे कि सरकार के पास हम बैठे हुए। कई बार सरकार ने यूं बैठे बैठे ही कहा कि हाँ भाई, खाली प्याला लेते थे, कमर के पीछे से घुमा के दिया, और हलवा मखड्डी किसी के दिल में जो ख्वाहिश हुई वही उसको दिया। और शेर की सवारी करते थे सरकार।
کئی اچھا بار شیر آتا تھا یہاں؟ یہاں شیر آتا تھا، سرکار کئی لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے تو سرکار کئی بار شیر آیا اور سرکار کو لے گیا، اور 3-4 گھنٹے مریض بیٹھ کے انتظار کرتے تھے، پھر واپس آ کے چھوڑ کے چلا جاتا تھا۔ بھائی مارو مجھے، مارو مارو مجھے، مارو مارو۔ آپ نے خود شیر دیکھا یہاں؟ میں نے اس 3 سال میں 2 مرتبہ شیر کا یہاں پہ مجھے دیدار ہوا ہے انشاءاللہ تعالی، اس 4 دیواری کے اندر۔ اور یہاں پریاں بھی ہیں؟ یہاں ڈیوٹی ہے انشاءاللہ تعالی، میرا ایمان یقین کہہ رہا ہے کہ یہاں اور پریوں کی ڈیوٹی ہے۔ یہ اگر جہالت کی انتہا نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ جاہل اپنے کسی پیارے کی قبر پہ ڈھولے مائیے کہہ رہے ہیں اور ڈھول پہ ڈانس کر رہے ہیں۔ اگر حقیقت میں دفن مردے سے انہیں کچھ پیار ہوتا تو یہ قبر پہ کھڑے ہو کر اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے، نہ کہ قبر کے اوپر ڈانس کرتے۔ یہ صورتحال دیکھ کر آپ یقیناً سمجھ رہے ہوں گے کہ شاید یہ کسی جیل کا سین ہے جہاں مجرموں کو الٹا لٹکایا گیا ہے۔ تو نہیں جناب، دراصل یہ ایک درگاہ ہے جہاں کا یہ اصول ہے کہ جب بھی کسی مرید کی یہاں مانی گئی کوئی مراد پوری ہوتی ہے تو اسے مزار پر آ کر کچھ وقت الٹا لٹکنا پڑتا ہے۔ لیکن جناب ان بیہودہ کاموں کا اسلام سے تو کوئی تعلق نہیں ہے۔ خیر، اپنی من مانی کا دین ہے، لگے رہیں اور شیطان کو خوش کرتے رہیں۔ اگر ایسے لوگوں سے ہم صرف ہمدردی کر سکتے ہیں۔ اب ذرا قبر کے پجاریوں کا قبر پہ حاضری دینے کا عجیب و غریب طریقہ دیکھیں۔ اعلیٰ حضرت کے کتوں کی فریاد سنیں۔ اللہ پاک نے انہیں اشرف المخلوقات بنایا ہے، لیکن یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم تو سرکار کے کتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کتے پسند ہی نہیں ہیں۔ اتنا جانتے ہم ہیں تمہارے کتے، ہم اتنا جانتے ہیں ہم ہیں تمہارے کتے، ہم اس کو چیر دیں گے، ہم اس کو چیر دیں گے، دشمن ہے جو تمہارا یا اعلیٰ حضرت حضرت۔ یہ انڈیا کی ایک ویڈیو ہے جہاں ایک بستی میں ڈھول باجوں کے ساتھ بارات آئی اور جب نکاح پڑھانے کے لیے مولانا صاحب کو بلایا گیا تو مولانا صاحب نے نکاح پڑھانے سے انکار کر دیا اور دولے صاحب کو خوب نصیحت کی، جس کے بعد دولے صاحب نے اس گناہ پر توبہ کی، معافی مانگی اور پھر مولانا صاحب نے نکاح پڑھایا۔ اس لیے میں بغیر دیکھ کے آیا ہوں، بغیر دیکھ کے کہ ڈھول تاشے والے آئے وہی نکاح پڑھائیں، یا پھر الگ اعلان آپ یہاں توبہ کریں اور آئندہ یہ عہد کریں آئندہ کبھی سماج کے خلاف نہیں آئیں۔ جی سماج کا کام ہے اور سارے سماج مل کر کے ایک جٹ ہو کر کے کام کر رہے تھے، الحمدللہ بہت اچھا چل رہا تھا، لیکن آپ نے شروع کیا کبھی دوسرا شروع کرے گا، ہمیں تو جواب دینا پڑتا ہے نا۔ آپ لوگوں نے پورے شہر کے امام کا یہ تماشا بنا لیا علماء کا کہ علماء جو ہے ممبر سے چلائیں، ٹھیک ہے، ان کی کوئی اہمیت نہیں، کوئی ویلیو نہیں، اور نوکر سمجھ لیا ہے کہ ہم چاہے ڈھول تاشے بجائیں چاہے بینڈ بازی بجائیں، تم تو نکاح پڑھانے آؤ گے، تم ہمارے نوکر ہو۔ نوکر نہ سمجھو علماء کرام کو، سمجھ آ رہا؟ ہاں، تو یہ غلطی نہ کرو، آپ نوشہ بنے، دولہا بنے، آج بہت مبارک دن ہے، اور ڈھول تاشے لے کر کے آپ مسجد تک گئے، مسجد سے پھر یہاں تک آئے، آپ نے شریعت کا مذاق اڑایا، علماء کا مذاق اڑایا، پورے شہر اور سماج کا مذاق اڑایا۔ اتنا مبارک دن ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ اتنا اچھا دن دکھایا کہ شادی والا دن سب سے خوشی کا دن رہتا ہے انسان کا، لیکن آپ نے شیطان کو خوش کرنے کا کام کیا اور آپ سوچتے ہیں ڈھول تاشے لے کر کے جائیں گے مسجد کے دروازے تک اور مسجد میں جا کر کے اللہ کے سامنے سجدہ کریں گے، تمہارا سجدہ قبول ہوگا؟ بتائیے، کہیں سطرت لے کر کے آئیے، کہیں سے ہمارے لے کر کے آئیے، تو پھر سجدہ کیوں کیا؟ یہ تو خدا کے گھر کا بھی مذاق ہوا نا۔ توبہ کیجیے سب کے سامنے، توبہ کرتے ہیں، معافی چاہتے ہیں، معافی آج کے بعد کبھی جو ہے سماج کے خلاف کوئی کام نہیں کریں گے، آج کے بعد کوئی ایسا کام نہیں ہوگا۔ تو اسلام کی ویری سمپل ڈیفینیشن کیا ہے؟ قال اللہ وقال الرسول،
قرآن میں یہ آیا ہے، حدیث میں یہ آیا ہے، یہ اسلام ہے، اس کے علاوہ اور کوئی چیز اسلام؟ بڑی سادہ سی مثال، بڑی سادہ سی تعریف اسلام کی، اللہ نے یہ حکم دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کر کے دکھایا.